اتنی مشکل سے ویڈیوز بنائی ہیں. اتنی زیادہ جو ہے وہ شور شرابہ ہے اتنا زیادہ جس کا کوئی اندازہ ہی نہیں ہے. ہمارے گھر کے سامنے بالکل یہ اوپن ایریا ہے. پہلے تو یہاں پر ایک انکل ہوتے تھے, وہ اس کی حفاظت کرتے تھے, تو وہ بھی کبھی کبھی جو ہے وہ شور شرابہ کرتے ہی ہوتے تھے. جب ان کی طرف کوئی آ جائے یا کچھ چلیں وہ چلے گئے. لیکن اب یہ جگہ بالکل خالی ہو گئی ہے اور یہاں پر اتنا شور ہے. بچے کبھی جا کر پتنگ اڑانا شروع ہو جاتے ہیں, کبھی انہوں نے اس کو کرکٹ کا میدان بنا دیا ہے. لٹرلی میں تو بہت پریشان ہوں کہ اب میرا کیا بنے گا, کیونکہ پہلے یہ تھا کہ شور پھر بھی کسی نہ کسی ٹائم کم ہو جاتا تھا, لیکن اب صبح سے شام تک اتنا زیادہ شور. ساتھ ارد گرد کنسٹرکشن ورک ہو رہا ہے, تو آپ لوگ تھوڑا سا کمپرومائز کیجیے گا, کچھ دن ذرا یہ شور شرابہ رہے گا. ادروائز تو پھر بھی جو ہے وہ کم ہوتا ہے, لیکن میں پھر بھی کوشش کروں گی کہ کوئی ایسا ٹائم رکھوں جب شور کم سے کم ہو. دراصل صبح کا ٹائم میں اس لیے نہیں رکھتی, ہمارے گھر کے بالکل بیک پہ اسکول ہے اور وہاں پر بھی بے انتہا شور ہوتا ہے. مجھے نہیں سمجھ آتی ٹیچرز پتہ نہیں وہاں سارا دن کیا کرتے ہیں کہ بچے چپ ہی نہیں کرتے. تو یہ میرے لیے بہت بڑا مسئلہ بن گیا. تو ابھی کچھ دن یہ کنسٹرکشن ورک ہو جائے, اس جگہ کا کچھ ہو جائے, تو پھر تو یہ ہے کہ ذرا سکون ہو جائے گا. ادروائز تو اتنا شور ہے, اتنا شور جس کی کوئی انتہا ہی نہیں ہے. کبھی کیا ایشو ہو جاتا ہے, کبھی کیا ایشو ہو جاتا ہے. تو آئی ہوپ کہ آپ لوگ کمپرومائز کریں گے اور اگنور کریں گے. میں کوشش کروں گی کہ آئندہ جو ہے وہ شور کم سے کم ہو, کسی ایسے ٹائم پہ ویڈیوز بناؤں. میں تو خود بہت زیادہ پریشان ہوں. اور رہی بات ساؤنڈ کوالٹی کی, تو انشاءاللہ وہ بھی آپ لوگوں کو بہتر جو ہے وہ ملے گی. میری جو ہے وہ پہلے تو کافی اچھی ساؤنڈ کوالٹی تھی, اب بھی ٹھیک تھی, لیکن مجھے لگا کہ شاید وہ کم ہے, تو اس وجہ سے میں نے مائک کا جو ہے وہ انتخاب کیا کہ چلے مائک لگا لیتے ہیں. لیکن کبھی مائک کا یہ ہوتا ہے, کبھی مجھ سے وہ پلگ کرنا صحیح طرح میں بھول جاتی ہوں, کبھی وہ پانی میں ڈوب جاتا ہے, کبھی کیا ایشو, کبھی کیا ایشو. روز ایک نہ ایک ویڈیو میں کوئی ایسا ڈرامہ ضرور ہوتا ہے. تو میں کوشش کروں گی کہ وہ بھی آپ لوگوں کو جو ہے وہ ساؤنڈ کوالٹی پہ بھی جو ہے وہ آپ لوگوں کو کمپرومائز نہ کرنا پڑے, اچھی ساؤنڈ آپ لوگوں کو جو ہے وہ ملے. اور پھر بھی ذرا سا کبھی کبھی آپ لوگوں کو لگتا ہے, آپ لوگوں کو پتہ ہے کہ کبھی کبھی مشکلات آ جاتی ہیں, تو آئی ہوپ سو کہ آپ لوگ جو ہے وہ میرا ساتھ دیں گے. میں بھی آپ کو یہیں سے کیمرہ جو ہے وہ ذرا ٹرن کر کے دکھا دیتی ہوں کہ ابھی میں نے شیپس بنائی ویڈیو سے پہلے اور میری ماؤں نے اس کا حشر نشر کر دیا. اور ایک مشکل ہو تو بندہ بتائے نا, کبھی کیا کبھی کیا کبھی کیا. اس شور شرابے میرے لیے جو سب سے بڑا مسئلہ ہے وہ شور ہے, ادروائز مجھے اور کوئی ایشو نہیں ہے. ابھی آپ لوگ سن رہے ہوں گے میری بیک پہ کتنی آوازیں ہیں, یہ دیکھیں نیٹ بالکل شیپس میں نے بنائی تھیں اور مانو نے اس کا حشر نشر کر دیا. مجھے سمجھ ہی نہیں آ رہی میں کہاں پر بیٹھ کر دوبارہ سے ان کی شیپس بناؤں. ابھی مجھے جو ہے وہ ابھی نماز کا ٹائم ہو جائے گا, اس کے بعد مجھے ٹیوشن جانا ہے. اور یہ آپ لوگ شور چیک کر سکتے ہیں. آئی ہوپ سو کہ آپ لوگ کمپرومائز کریں گے. لو یو آل, اسٹے بلیسڈ, اسٹے ہیپی. اللہ حافظ.